बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 20 मई है, पीर का दिन है। बात करेंगे फैसलाबाद के ताजिर काजिम जवाद के हवाले से, जिसने बड़ी बेदर्दी से अपने बच्चों को, 4 बच्चों को, 2 बीवियों को जो है वो कत्ल किया, उसके बाद खुदकुशी कर ली। इस मामले की जूं-जूं एक तो पुलिस तो तफ्तीश कर ही रही है, लेकिन इस हवाले से जितनी बात हो रही है, जितने इंटरव्यूज़ उसकी फैमिली दे रही है, उसके मुलाज़मीन दे रहे हैं, और कुछ नए मैसेजेस और वो चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं, तो ये केस मज़ीद जो है वो आपको समझ आना शुरू होता है कि आखिर ये वाक़या हुआ क्यों था। ये हम सब का बड़ा बुनियादी सा सवाल है कि एक बंदा जो इतने मज़बूत आसाब का मालिक था, ज़ाहिरी बात है वो इतना बड़ा कारोबार कर रहा था, आज से नहीं कर रहा था, 3 फैक्ट्रियों का मालिक था वो, एक फैसलाबाद में, 2 लाहौर में, और आखिर ऐसा क्या हुआ कि एकदम से उसने ये सारा काम कर दिया। लेकिन अब जो चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, उससे ये आपको अंदाज़ा होगा, और जो चीज़ बताने जा रहा हूँ कि ये मामला एकदम से नहीं हुआ, एट वंस नहीं हुआ, इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें थी। वो इस मामले की बाकायदा तौर पे मनसूबाबंदी कर रहा था, क्योंकि अब उसके मुलाजिम ने जो चीज़ बताई है वो मैंने, क्योंकि मैं इन चीज़ों को देख रहा हूँ, एफआईआर पढ़ते हैं हम लोग, ऐसी स्टोरीज को डील कर रहे होते हैं, इनकी डिटेल्स देख रहे होते हैं, तो जब बंदा इसको एनालाइज करता है तो समझ आती है कि उस बंदे ने ये एकदम से नहीं किया। इसके पीछे आल दो मुहर्रिकात बहुत सारे थे। उनमें से एक और मुहर्रिक आज की इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा कि इसका एक दोस्त था अमेरिका में, उसका कितना बड़ा किरदार है इस सारे अमल में जो काजिम ने किया है। वो आपको मैं एक वॉइस नोट सुनाऊंगा, वो आपको समझ आ जाएगी। लेकिन ये सारा मामला जो है आप ज़रा खुल के समझ आना शुरू हुआ है, तो आपसे आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें जो है आपके साथ शेयर करेंगे। मैं आपको जैसे पहले बता चुका हूँ, मैंने एक वीडियो में जिक्र किया था कि इसके एक चचा हैं, काजिम के ताया थे। इतलात हैं कि ये जो घर जिसमें काजिम रह रहा था वो उनके ताया का था, और जब इसको कारोबार में लॉस हुआ, सारा मामला हुआ, तो ये घर जो है इसने रखा हुआ था। अब ताया ने इसको ये कह दिया था, मैं आपको वाज़े एक वीडियो मैंने शुरू में जो की थी उसमें बता चुका हूँ कि ताया ने इसको कह दिया था कि जी आप ये घर खाली करें। ज़ाहिर है एक बंदा जिसके लिए ये सारे मामलात वो सारे देख रहा हो, कारोबार में नुकसान, दोस्त धोखा दे गए हों, कुछ लोग पैसे लेके भाग गए हों, और उसके पास एक घर बचा हो जिसका उसको शायद रेंट नहीं देना पड़ रहा था, और उसको अब ये समझ आ गई थी कि मेरे कारोबार, पैसे सब जाने के बाद अब जो वाहिद एक छत मेरी है मेरे बच्चों के सर पे वो भी जाने लगी है, तो ज़ाहिर बात है उसके लिए बड़ा परेशानी का बायस था। बहरहाल अब जो उसके वॉइस नोट आए हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता जो वॉइस नोट सामने आ रहे हैं, जो मैं आपको मनसूबा बंदे के हवाले से बात कर रहा था, वो ये है कि ये वॉइस नोट अब ये पता चला है कि वो जितने भी वॉइस नोट लोगों को कर रहा था, कभी अमेरिका वाले दोस्त को, कभी फैसलाबाद में दोस्तों को, जितने दोस्तों को, या जो चीज़ें वो बता रहा था लोगों को, वो इन वॉइस नोट्स की एक कापी अपने एक ख़ास मुलाजिम को भी भेज रहा था, और उस मुलाजिम को वो साथ ये भी कह रहा था कि आपने ये वॉइस नोट सुनने नहीं है, आपने इनको संभाल के रखना है, और मैं जब भी आपको कहूँ फिर बाद में तो आपने ये वॉइस नोट मुझे देने हैं, या मुझे आपने सुनाने हैं, या फिर मेरे दोस्त किसी को अगर मैं कहूँगा तो आपने ये वॉइस नोट उसको देने हैं। तो वो वॉइस नोट जितने भी आपके सामने आए हैं, जो उसने अमेरिका वाले दोस्त साजिद को किए हैं, जिसका इस मामले में जो किरदार है आगे चल के आपको बताता हूँ, या उसने जो बाकी वॉइस नोट्स आपको आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके सामने आ रहे हैं, वो सारे वॉइस नोट उसने अपने एक मुलाजिम को किए हुए थे, और उसे कहा था आपने खोलने नहीं है, आपने सुनने नहीं है। वो मुलाजिम उसका कहता है कि मुझे इन वॉइस नोट्स का काजिम के इस अमल के बाद मैंने सुने हैं, तो मुझे पता चला है कि ये वॉइस नोट किस नोयत के थे और वो क्यों कर रहा था। वो कहता है कि जी वॉइस नोट मुझे करके कहता था आपने नहीं सुनने, और जब मैंने उसको कहता था कि सर ये तो वॉइस नोट्स हैं, ये मेरे फ़ोन में क्या इनका काम, तो वो कहता था नहीं ये काम क्या है, तुम रखो अपने पास, जब मैं चला जाऊँ, जब मैं कहीं जाऊँ तो फिर उसके बाद मैं तुम्हें बताऊँगा, और तुमने ये वॉइस नोट मेरे दोस्तों को भी देनी है और आगे जिसको भी कहूँगा उसको बताने हैं। बहरहाल अब उस मुलाजिम ने ये कहा है, तो इससे ये समझ आती है कि ये वॉइस नोट मुख्तलिफ औकात में किए गए। जो मैं आपको कह रहा था, या मैंने जो थंबनेल पे लिखा है, इसका मकसद ये है कि उसके जहन में जो चल रहा था वो अभी एट वंस नहीं आया, बल्कि ये वॉइस नोट मुख्तलिफ औकात पे किए गए वॉइस नोट्स हैं। तो इसका मतलब है इसके पीछे एक मनसूबाबंदी थी कि मैं आगे जो वो अपने मुलाजिम को कहता था मैं जब चला जाऊँ तो उसके बाद ये वॉइस नोट्स देने हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसके पीछे उसकी पूरी एक पहले से उसके जहन में चल रहा था कि मैं ऐसा कोई अमल करूंगा कि मैं अपने बच्चों की जान लूंगा और फिर उसके बाद अपनी लूंगा, और इस दौरान भी उसने कुछ वॉइस नोट किए हैं, वो सारा आपके सामने है। तो उसके मुलाजिम ने ये चीज़ें बताई हैं, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं कि किस तरह जो है वो इस चीज़ों को लेकर चल रहा था। अच्छा, अब एक और चीज़, उसका एक दोस्त है, आपने अक्सर बहुत सारे हमारे दोस्त सहाफ़ी, हमारी बहुत सारी दोस्त जो ख़ातून सहाफ़ी हैं,
پروگرامز کریں, وہاں جا کے بھی کچھ خواتین ہماری صحافی نے وہاں پہ پروگرامز کیے, ان کے انٹرویوز آپ دیکھیں یا ان چیزوں کو سنیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کا ایک دوست ہے جو سب سے بڑا, جو مجھے لگتا ہے ظاہری بات ہے, جس سے سب سے زیادہ ڈسہارٹ کاظم جواد ہوا تھا, اس امریکہ والے دوست سے ہوا تھا. وہ اس لیے کاروبار میں لاس ہو گیا, سارا کچھ ہو گیا, چچا نے گھر خالی کرنے کا کہہ دیا, یہ سارے معاملات ہو گئے, لیکن امریکہ میں اس کا ایک دوست ہے جس کا نام ساجد ہے. یہ ساجد جو ہے یہ اس کا ایک وراثتی پلاٹ تھا جس کی رجسٹری اس نے رکھی ہوئی تھی, 1.5-2 سال پہلے کا یہ معاملہ تھا. اس نے ساجد کو کہا کہ تم پلاٹ رکھ لو, مجھے جو ہے 80 لاکھ روپے دے دو. اس نے اس کو 80 لاکھ روپے دیے تھے, اور اس کے بعد اس نے کہا تھا جب میں تمہیں واپس کروں گا تو میں تمہیں 1 کروڑ کر دوں گا, 1 کروڑ 20 لاکھ کر دوں گا. مطلب کروڑ روپیہ لیا تھا اور 1 کروڑ 20 لاکھ کی ان کے آپس میں ڈیل ہوئی تھی کہ میں تمہیں ایکسٹرا دوں گا. آپ اسے سود کہہ سکتے ہیں, کمیشن کہہ سکتے ہیں, کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو اس کا دوست ہے امریکہ والا جس کا نام ساجد ہے, جس کے بھائی ماجد وغیرہ یا فیصل آباد میں بھی رہتے ہیں, اس کو جو ہے اس نے اس کے ساتھ دغا کیا. اس نے اس کو پلاٹ بھی رکھا اور پیسے بھی, اور سارا معاملہ ہو گیا. لیکن میں چاہتا ہوں آپ یہ تھوڑا سا ایک وائس نوٹ سن لیں چھوٹا سا, جو کاظم نے اس دوست کو کیا ہوا تھا. آپ کو سمجھ آ جائے گی, پھر آگے اس کے اوپر چل کے مزید تھوڑی سی بات کرتے ہیں. ایک دوست ہو جنہوں سے برا کرنے سی تیرے خلاف یقین کرو, میں اس موقع تے انسان جھوٹ نہیں بول سکتا جڑا میں جس موقع تے تانوں میسج کردا پیا. کہ میرے گھر دے کچن واسطے میرے اکاؤنٹ 'چ پیمنٹ بھیج دے بغیر میرے پوچھو, عزت دے نال کہ آپ اکاؤنٹ وچ میسج آ جائے گا تے آپ نوں پتہ لگ جائے گا. تسی ایک دن نہیں مینوں کدی کوئی گل پوچھی, حالانکہ تسی روز ترجمہ قرآن پاک پڑھدے ہیں, حلال حرام دی تمیز کرن والے ہیں. تو کم از کم انسان سوچدا کہ برا وقت تسی اللہ دا کلام پڑھدے تے دیکھو کہ تڑ تے ہی آ سکدا وا, بادشاہ تے آ جاندا وا. اچھا, وائس نوٹ آپ نے کاظم کا سن لیا. اس میں یہ جو ہے ایک دوست ہے اس کا ساجد, جو سارے اس کا جو اس نے پلاٹ والا معاملہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. یہ ساجد جو ہے بڑا شاطر آدمی, بڑا تیز آدمی, اس کی فیملی والے بتا رہے ہیں کہ وہ اس لیے کہ یہ اکثر و بیشتر اب کاظم کو جو ہے وہ اس کا یہاں پہ ایک دوست ہے جس کا نام شاہد ہے, میرے ہم نام ہی ہے, اس سے اس کو بات چیت سے, اس کو زیادہ ملنے سے, اس کے ساتھ چیزیں شیئر کرنے سے یہ ساجد منع کرتا تھا کاظم کو کہ تم شاہد سے زیادہ بات چیت مت کیا کرو, شاید کہ زیادہ اپنی چیزیں اس کے ساتھ شیئر مت کیا کرو, یہ نہ کیا کرو, وہ نہ کیا. اب اس کے پیچھے ساجد کا کیا مقصد ہے یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. لیکن یہ جو آپ نے وائس نوٹ سنا ہے, اس میں کاظم واضح طور پہ یہ اس ساجد کو کہہ رہا ہے کہ دیکھو تم مجھے منع کرتے تھے شاہد سے ملنے سے اور اس سے چیزیں شیئر کرنے سے اور اس کے زیادہ قریب جانے سے منع کرتے تھے, تو دیکھو مجھ پہ جو برا واقعہ ہے اس میں تم نے مجھے دغا دیا ہے, تم نے میرے ساتھ بد اعتمادی کی ہے, تم نے میرے پلاٹ کو قبضہ کر لیا ہے. لیکن ایک واحد میرا وہی شاہد دوست ہے جو میرے بغیر کہے ہر مہینے میرے اکاؤنٹ میں پیسے ڈال دیتا ہے, اور مجھے میسج آتا ہے تو مجھے پتہ چلتا ہے. میں نے اس کو نہیں کہا, لیکن وہ اس کو سمجھ آ رہی ہے کہ میرے اوپر برا وقت ہے, تو وہ میرے بچوں کی ہیلپ کر رہا ہے اس برے وقت میں. لیکن تم قرآن بھی پڑھتے ہو, تم نیک بھی نظر آتے ہو, سارے معاملات بھی ہیں, لیکن تم نے جو کیا ہے وہ میرے لیے قابل برداشت نہیں ہے. تو وہ جو دوست ہے اس کا امریکہ والا, اچھا وہ اس نے ابھی تک رپلائی بھی نہیں کیا, ظاہر ہے ساجد نامی جو شخص ہے. اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے وہ شاید سے اس کو کیوں منع کر رہا تھا. ہو سکتا ہے اس کو یہ ہو کہ جی شاید کوئی چیزیں انڈرسٹینڈ کر جائے گا, وہ شاید اس کو میرے سے متنفر نہ کر دے, وہ میرے بارے میں کوئی بات نہ کر دے, ہو سکتا ہے وہ اس کو سمجھا دے یا ایسی کوئی بات, یہ اللہ بہتر جانتا ہے اس معاملے کو. لیکن یہ جو بندہ امریکہ میں موجود ہے, اس کے حوالے سے اس کی فیملی والے بھی کہتے ہیں, جو لوگ وہاں جا کے انٹرویوز کر رہے ہیں, جو چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو امریکہ والا بندہ ہے یہ مین ریزن جو نظر آتا ہے اس سارے معاملے کا, وہ یہ اس کا امریکہ والا دوست ساجد ہی ہے. بہرحال اس کی فیملی والے بھی, اور ویسے پولیس سے بھی ظاہری بات ہے اس کی فیملی نے رابطہ کر لیا ہے. اس کے جو ساجد کے گھر والے یہاں پہ ماجد وغیرہ وہ بھائی ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمارے اس کام سے کوئی لینا دینا نہیں, اور ہمارے اس معاملے, ظاہری بات ہے بزنس ہر بندے کا الگ ہوتا ہے, اور ظاہر ہے وہ چیزیں اس نے ان کے ساتھ شیئر نہ بھی کی ہوں تو اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے, اور اس کا الگ سے ایک کاروبار ہوگا ظاہر. تو پولیس والے بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو دیکھ کے تو آگے اس کو سارٹ آؤٹ کریں. بہرحال جی اللہ تعالیٰ سب کو اپنی زمان میں رکھے, اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے. کوشش ہوتی ہے اس معاملے کو جو اپڈیٹس آتی ہیں, جو چیزیں سامنے آتی ہیں, وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں, کیونکہ یہ بڑا افسوسناک واقعہ تھا. اس میں اس شخص نے اپنی تو زندگی جو ہے وہ ختم کی, ساتھ ساتھ بڑے اس کے پیارے بچے, 2 بیویاں, پورا بھرا گھر, اس کی بھی اس نے جان لے لی. آپ لوگ کمنٹس میں اکثر لکھتے رہتے ہیں کہ جی اپنی جان لے لیتا, لیکن اس نے بیوی بچوں کی جان نہیں لینی تھی. ظاہر ہے اس کے ذہن میں کوئی چیز تو ہوگی جس کو لو کر اس نے یہ سارا جو ہے کام کیا. بہرحال اللہ جو ہے سب کے لیے آسانیاں کرے, سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, اللہ سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, اور اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے جس میں آپ خدا نخواستہ کوئی ایسا کام کرنے کی سوچ لیں جو آپ کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے, آپ کے گھر والوں کے لیے جو ہے بعد میں
مسائل کا باعث بنے یا پریشانی کا باعث بنے. اللہ اس وقت سے سب کو بچائے اور سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی اللہ پاکستان کا حامی ناصر و اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، ملاقات ہوگی بشرط زندگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.